बीवी के कानों को चूमो जवान रहोगे, उल्टा खड़े हो जाओ खांसी रुक जाएगी। फूल जेब में रखो दिन अच्छा गुजरेगा, मोमबत्ती जेब में रखो तो थकावट नहीं होगी। फटे कपड़े पहनो तो रिस्क बढ़ जाएगा, उल्टा चलोगे तो दूर की नज़र तेज़ हो जाएगी। बड़े कदम उठाकर चलो पास की नज़र तेज़ होगी। नाक के बाल साफ करो दम्मा नहीं होगा। छोटा जूता पहनो तो कद बढ़ जाया करती है, बड़ा जूता पहनो तो कद लंबी हो जाया करती है। छाती के बाल साफ करो ताकत कम होगी, नाफ में तेल डालो तो ताकत बढ़ जाएगी। लोहा जेब में रखो तो वज़न कम हो जाएगा, उल्टा जूता पहनोगे तो दौलत चली जाएगी। रात को कंगा दो तो बाल कमज़ोर होंगे, दोपहर को कंगा दो तो बाल मजबूत होंगे। एक टांग पर खड़ो तो जहन तेज़ हो जाएगा, पाँव पर पाँव रखो तो याददाश्त अच्छी होगी। बासी रोटी खाओ भरपूर ताकत आएगी। रात को चश्मा पहनोगे तो नज़र कमज़ोर होगी। जूता घिसा कर चलोगे तो बेबरकती आएगी। नहाकर सोया करो कभी यरकान नहीं होगा। रोटी खाकर नहाओगे तो पेट बाहर नहीं निकलेगा। रोटी खाकर जमा करोगे तो ताकत कम होगी। गंदुम का दाना चबा कर निकलो तो रिस्क अच्छा मिलेगा। बिल्ली को पानी पिलाया करो दौलत कम नहीं होगी। बकरी पाला करो रिस्क की तंगी नहीं हो पाएगी। सफ़ेद कपड़े पहनो तबीयत अच्छी रहेगी। सर पर कपड़ा रखा करो जहन कमज़ोर नहीं होगा। लुकमा चबा कर ना खाओ तो उम्र में कमी हो जाएगी। कच्चे फल खाने से लकवा ख़त्म हो जाता है। बैठ कर नहाओ तो कभी कैंसर नहीं हो पाएगा। नाक में खारिश हो तो मेहमान आने की निशानी है। पाँव का सूजना गुर्दे की बीमारी है। कड़वा बादाम खाया करो याददाश्त अच्छी होगी। लीमू चाटा करो वज़न कभी बढ़ेगा नहीं। तुखम बालिंगा खुश्क खाओ जिल्द लटकेगी नहीं। दही खाकर जमा करो हमल फौरी होगा। एक सांस में पानी पियो तो दम्मा हो जाएगा, जल्दी पानी पियोगे तो टीबी हो जाएगी। ए अक्लमंद जिस कदर हो सके कोशिश कर, तकदीर इलाही का मुकाबला नहीं है, इसलिए कि ये भी तकदीर इलाही ने हम पर रखा। तेरा सर फटा हुआ नहीं है, इसको ना बांध, कोशिश कर ले फिर आराम कर। बेशक अपना माल खर्च करने से ये सखावत कई दर्जे अफजल है कि इंसान का नफ्स दूसरे लोगों के माल की तरफ राग़िब हो, यानी किसी के माल का दिल में लालच ना आए। रूह को कैद करने के लाखों फ़ायदे हैं, इनमें से हर एक हमारे लाख फ़ायदों से बेहतर है। अगर इंसान का कलाम फ़ायदे से खाली नहीं, जो कि फ़ायदे से खाली कैसे होगा। याद रख, नारी खाकियों के जानी दुश्मन है, आग पानी और उसकी पैदावार की दुश्मन है। जिस तरह पानी उसकी जान का दुश्मन है, शैतान नारी है, इससे बच। इसके अलावा एक और आग शहवत है जिसके अंदर गुनाह है। क़यामत का दिन पेशी का दिन है, लेकिन पेशी वो चाहेगा जो शान व शौकत वाला है। जो बंदा आफताब जैसा चेहरा नहीं रखता, वो रात के अंधेरे के सिवा क्या चाहेगा कि कहीं उसकी रुसवाई न हो जाए। तेरे यही आमाल जो तू अब करेगा तेरा बोझ हल्का कर देंगे, तेरे काम आएंगे। तू अगर अब उसकी राह में कोशिश करेगा तो वो तुझे बना देगा। अब तू वसल का तालिब है तो मुजाहिदा करने से विसाल वाला बन जाएगा। अक्लमंद के नज़दीक अपनों से वफा ना करने वाला दोस्ती के अहल नहीं होता। नेक दोस्ती की मिसाल ऐसी है जैसे मुश्क बेचने वाले की दुकान। जिस तरह परिंदे दाने पर लपकते हैं, उसी तरह मोमिन का दिल सच्चाई की तरफ लपकता है। ये अलामत सिर्फ खालिस मोमिन की है।
اگر کسی کا دل گناہوں کی وجہ سے بیمار، اس کے لیے یہ علامت نہیں ہے۔ اپنی مشکلات سے باری باری نپٹیں، ایک وقت میں ایک ہی مشکل سے نپٹیں۔ اس طرح آپ ان پر بآسانی قابو پانے میں کامیاب ہوں گے۔ جب تو تمیز عطا کرنے والے کا ناشکر گزار بنے گا تو وہ خیال جو قبلہ کو پہچاننے والا ہے تجھ سے نکل بھاگے گا۔ اگر تو اس کھلیان سے نیکی چاہتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے بھی ہمدردوں سے منہ نہ پھیر۔ باغبان درختوں کی شاخوں کو اس لیے کاٹتا ہے کہ باغ پھولے پھلے، بیمار دانت کو نکلوانا پڑتا ہے تاکہ درد سے نجات حاصل ہو، پس نقصان و ترقیاں چھپی ہوتی ہیں۔ ہر حیرت انگیز نظارہ غائب ہو جائے گا، ہر میٹھا لفظ دھندلا جائے گا، لیکن مایوس نہ ہوں، وہ جس منبع سے آتے ہیں وہ ابدی، بڑھتا، شاخیں نکلتا، نئی زندگی اور نئی خوشی دیتا ہے۔ درخت کی وہ بے ادب شاخ جو کٹنے کے بعد کلہاڑا بن گئی، وہ ہم میں سے نہیں تھی۔ ہم تو وہ ہیں کہ اگر زمانہ ہمیں توڑ بھی دے تو ہم ساز بن جاتے ہیں۔ ناکامی و نامرادی اپنے ہی اعمال و افعال سے جنم لیتی ہے۔ برے کام کرو گے تو نامرادی آئے گی، اور اگر بھلے کام کرو گے تو کامیابی آئے گی۔ روح عالم ارواح میں اپنی اصل یعنی ذات حق میں لوٹنے کی مشتاق ہے۔ بدن روح سے اور روح بدن سے چھپے ہوئے نہیں ہیں، لیکن کسی کے پاس روح کو دیکھنے کا دستور نہیں ہے، یعنی بدن روح کا مشاہدہ نہیں کر سکتا۔ آدمی کے اعضاء میں آنکھوں سے بڑھ کر کوئی عضو زیادہ ناشکرا نہیں، پس ان کی خواہش کو پورا نہ کرو، ورنہ تمہیں اللہ کی یاد سے غافل کر دیں گی۔ جس نے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے رات گزاری وہ افضل ہے۔ زمین کسی کو مقدس نہیں بناتی، انسان کو اس کا عمل پاکیزہ بناتا ہے۔ جب تک انسان زندہ رہتا ہے وجدانی قوت ہمیشہ اپنا کام کرتی رہتی ہے، اس لیے ایسی چیز کا انکار کر دینا جو معدوم نہیں ہوتی ایک جہالت ہے۔ خود پسند نہ بن اور برباد نہ بن، تو اپنے دل کے اندر جو روشنی محسوس کرتا ہے وہ تیرے مرشد کی وجہ سے ہے۔ گھر اپنے اندر اگرچہ روشنی محسوس کر رہا ہے، لیکن یہ تیرے روشن پڑوسی کی وجہ سے چمک رہا ہے۔ جو بندہ سستی کی وجہ سے بے شکر اور بے صبر رہتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اس نے جبر کا پایا تھاما ہے۔ جس نے جبر اختیار کیا اس نے خود کو بیمار بنا لیا، یہاں تک اس کو اسی بیماری نے قبر تک پہنچا دیا۔ دنیا تو آنے جانے والی چیز ہے، کبھی کسی کے پاس ہوتی ہے تو کبھی کسی کے پاس۔ جو نفاق سے نہ ڈرتا ہو وہ منافق ہے۔ کسی کے ہاتھ کو چومنا جائز نہیں سوائے اپنی عورت کے ہاتھ کو، وہ بھی عالم شہوت میں، یا پھر بیٹے کے ہاتھ کو محبت پدری سے۔ پس تیرے لیے ہر لمحہ موت اور واپسی ہے، ہر دم دنیا نئی ہو جاتی ہے اور ہر دم اس کے نئے ہونے سے بے خبر ہے۔ نہر کے پانی کی طرح ہماری عمر ہر وقت نئی نئی آتی ہے، جو جسم میں لگاتار آتی رہتی ہے۔ یہ تیزی کی وجہ سے لگاتار شکل میں ہے، ایجاد کی تیزی کی وجہ سے اس کا یہ طول ہے۔ ایجاد کی تیزی اللہ کی جانب سے ہے۔ نہانے کے دوران ہوا خارج کرو گے اور دونوں ہاتھوں سے اپنے کانوں میں انگلی ڈالو گے تو اگلے ہی دن زمین پر گری ہوئی دولت ملے گی۔ سچا عاشق کبھی بھی جد و جہد سے خالی نہیں ہوتا، وہ خدا کے نور کے گرد بے چین اور مسلسل گھومتے رہتا ہے، اور خدا بھی ایک ایک کر کے پردے اٹھاتا جاتا ہے۔ تیرے خیالات و امیدوں کی مکھیاں، تیرے احوال کی تاریکی جو کہ تیرا زخم ہے، اس پر بیٹھی ہوئی ہیں۔ اگر
پیر تیرے زخم پر مرہم لگا دے گا تو تیرے درد کو سکون میسر آئے گا۔ شیخ کی صحبت تیرے زخم کا مرہم ہے، اسے ترک نہ کر اور کبھی اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ نہ سمجھ۔ اہل اللہ کے قدم کی خاک کو سرما بنا لے اور سر کے بل گرنے سے بچ جا۔ اونٹ کانٹے چباتا ہے تو اس کی آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں۔ اگر تو یہ ناگواریاں برداشت کر لے گا تو تیرے اندر معرفت کے گل بوٹے اگیں گے۔ انسان کو کچھ ماں باپ کے نسب اور شرافت سے کمال حاصل نہیں ہوتا، بلکہ بہتر اور پسندیدہ صفات کے پیدا کرنے سے حاصل ہوتا ہے۔